अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गूंज। और बात कब सियासी गुफ्तगू से बदतमीजी में बदली और बदतमीजी कब इल्जाम तराशी पर गई, इल्जाम तराशी से कब नेम कॉलिंग हुई, नेम कॉलिंग से कब कैरेक्टर असैसिनेशन पे पहुंची बात, और अब जो बात हो रही है क्या वो होनी चाहिए या नहीं। पाकिस्तान की सियासत ने अजब रंग दिखाए हैं और जो सियासी गुफ्तगू है वो लाइन्स क्रॉस कर रही है, बारहा कर रही है। आज मरियम औरंगजेब साहिबा ने भी पर्सनल अटैक्स किए हैं इमरान खान साहब पे। बात अब कारकर्दगी और मैच्योरिटी इन पॉलिटिक्स नहीं रही, बात अब पर्सनल हो गई है। पर्सनली वो क्या करते हैं, पर्सनली उनके कितने बच्चे हैं, तमाम तर चीज़ें अ बिट आउट ऑफ टेस्ट आई वुड से। बट जाहिर है कि हर किसी की अपनी अपनी सियासत है और सियासत को कम से कम ये मिजाज नहीं देना चाहिए था। लेकिन आज जो बड़ी पार्टीज़ हैं, जो मखलूत हुकूमत है, वो आज सर जोड़ के बैठी रही और उन्होंने कहा क्या फैसला कीजिएगा, क्योंकि खान साहब जल्द इंतखाबात का मुतालबा कर रहे हैं। और आज फाइनली ये बात तय हो गई है कि असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करेगी। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है कि अगर सर असेंबली ने मुद्दत पूरी करनी है तो फिर ये क्लैरिटी देनी पड़ेगी हमें पूरे पाकिस्तान में, चाहे स्टॉक मार्केट के हवाले से हो, चाहे डॉलर के रेट मजीद बढ़ने के हवाले से हो, या आपके फ्रेंडली कंट्रीज जिन्होंने आपको पैसे देने उसके हवाले से हो, या IMF। हमारी जो फाइनेंस का जो बिल है, जो हमारे फाइनेंसेस है, क्या हमारे पास अगले साल के भी पैसे हैं या नहीं, इस मुल्क को कैसे चलाएगा, कौन चलाएगा तो अलग बात है, चलेगा कैसे अगर आप ये तमाम तर चीजें नहीं करेंगे। ये क्लैरिटी बहरहाल बहुत इंपॉर्टेंट है और अब हम उम्मीद करते हैं जो मखलूत हुकूमत है ये क्लैरिटी देगी। और अब इमरान खान साहब लाख चाहें क्या होता है, वही होता है जो मंजूर है शायद हुकूमत होता है। यहां पर जरा सुन लीजिए, आज साद रफीक साहब का भी मिजाज जो है वो आज नजर आया, फिर जिस तरह से साद रफीक साहब को हम जानते हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मिजाज ये है कि वो समझते हैं कि बिफोर, कहते हैं ना, डोंट काउंट योर चिकन बिफोर दे हैच। लेकिन जाहिर है फवाद चौधरी साहब ने 22 क्या 23 की प्रेडिक्शन दे रखी है। याद रहे कि ये भी कह दिया कि जो मखलूत हुकूमत है उसमें से 2 जमातें अलग होने वाली हैं। इस पर भी क्या वो अब तक कायम है, क्योंकि हमने पिछले हफ्ते इस पर बात की थी और दोनों पार्टीज ने ही इस पर कहा था कि ऐसा कुछ नहीं हो रहा। अगर फवाद चौधरी साहब कुछ जानते हैं तो जरा हम उनको भी बता दें। चुन चुन के बदला लिया जाएगा, सब याद रखा जाएगा, सब याद रखा जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी को नहीं भूलेगी और किसी को नहीं छोड़ेगी। ये तो खैर उनका मिजाज है, यही उनकी सियासत है। अब कौन किससे डर रहा है, किसकी काम पे टांग रही है, ये तो देखना पड़ेगा। लेकिन कॉन्ट्रडिक्शन इज पार्ट ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिक्स की। और कल हमने ये सुना कि शेख रशीद साहब फरमा रहे थे कि एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर इमरान खान साहब ने अब कह दिया कोई बात नहीं होगी। एंटी एस्टैब्लिशमेंट नैरेटिव कहा जाता है, इमरान खान साहब का बिक रहा है। एंटी एस्टैब्लिशमेंट नैरेटिव क्या होता है? एंटी एस्टैब्लिशमेंट नैरेटिव ये होता है कि आप जमहूरियत के साथ खड़े होते हैं। लेकिन इमरान खान साहब तो जमहूरियत के साथ क्या खाक खड़े होंगे, वो तो अपने लिए ही खड़े हैं और अपने लिए ही खड़े रहेंगे। लेकिन क्या उनको उनकी बात या उनके मुतालबात माने जाएंगे या नहीं? आज सुप्रीम कोर्ट भी पहुंच गए वो नायब की तरमीम के हवाले से, और उनको कहा गया कि आप मुतासिर कैसे हुए, आप मुतासिरीन में कैसे आ गए, क्योंकि अगर आप खुद अपनी जगह छोड़ के गए हैं तो ये तो पार्लियामेंट में आपको रुकना चाहिए था। अगर आपको इसकी नौयत का अंदाजा था तो आप वहीं रुकते और इसको ब्लॉक करते। लेकिन जाहिर है इमरान खान साहब के पास तो ये जवाब है कि मैं नामंजूर और साजिशी हुकूमतों के साथ नहीं बैठता। लेकिन ऑफ कोर्स शहबाज गिल साहब इस चीज़ को कैसे मानेंगे कि जब इमरान खान साहब ने कुछ कह दिया तो शायद शेख रशीद साहब ने गलत सुना होगा या इमरान खान साहब ने कहा ही नहीं होगा, क्योंकि शहबाज गिल साहब ने जो कहा है उसके बाद ऐसा लगता तो नहीं है कि फायरिंग रुक गई है। तो पाकिस्तान में एक दफा फैसला करना पड़ना है कि क्या उन्होंने हुकूमती जो मामलात हैं, तोड़ जोड़, हुकूमत गिराना बनाना, उसमें अपना अमल दखल रखना है, रखना चाहते हैं रखें, खुल के सामने आके बैठ के रखें। क्यों? वो भी इसी मुल्क के बेटे हैं, शनाख्ती कार्ड उनके पास भी नादरा का है, इधर ही की माँ ने पैदा किया हुआ है। मेरी माँ भी बाजवा है, बाजवा साहब के वालिद बाजवा हैं, एक ही ट्राइब, एक ही खून, एक ही लोग हैं हम, कोई फर्क तो नहीं। अगर ये करना है तो इसको आईनी तरीका इसका बना लें, आइन में तब्दीली करके सीधा करके हमें कबूल है। अगर नहीं करना तो फिर जो आइन ने तय किए हैं वो सबको उसे फॉलो करना पड़ेगा। आइन के हवाले से बात करते हुए कितना अजीब लग रहा है कि कल खान साहब बात कर रहे थे कि सियासी इंतशार में कभी भी मुआशी इस्तेहकाम नहीं आता। सियासी इंतशार कौन फैला रहा है और इदारों के हवाले से बात नहीं करनी चाहिए, कौन कर रहा है। और इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से भी बहुत बातें हो चुकी, खान साहब कह चुके उनको रिजाइन कर देना चाहिए। अब वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पीछे भी पड़ गए हैं। अब ये तमाम हेड्स ऑफ इदारे जो हैं इनको क्यों बुरे लग रहे हैं, क्योंकि जाहिर है फॉरेन फंडिंग का केस आने वाले जिस पर सभी तकिया किए हुए बैठे हैं कि शायद इससे कोई मुकद्दर
میں تبدیلی ہو جائے اس سیاست کی اور اس پاکستان کی پارلیمان کی. لیکن اس سے پہلے کہ ہم مزید بات کریں, لیٹ می جسٹ انٹروڈیوس یو ٹو مائی گیسٹ. ہمارے ساتھ موجود ہیں حافظ حمداللہ صاحب JUIFA سے, بہت شکریہ سر آپ کا, اور سینیٹر جمال دینی صاحب, جہانزیب جمال دینی صاحب فرام BNP, سابق سینیٹر ہیں آپ, بہت شکریہ سر آپ نے بھی وقت نکالا. میاں جاوید لطیف صاحب ہمیں جوائن کرنے والے تھے لیکن ایز پرومسڈ وہ پتہ نہیں اب فون نہیں اٹھا رہے, ایسا ہو سکتا ہے کہ جواب نہ دینا چاہتے ہیں. جواب تو سوال بڑا سادہ ہے سر. میں حمداللہ صاحب آپ کے پاس آؤں گی کیونکہ کل یہ بات ہوئی, اس کو چھوڑ دیجئے کہ پاکستان تحریک انصاف نے کتنی لیڈ لی, کتنی سیٹیں جیتی, کیا ہوا کیا نہیں ہوا. کل جاوید لطیف صاحب نے جو گفتگو کی اس میں کہا نواز شریف صاحب کا بیانیہ جیت گیا. تو نواز شریف صاحب کا بیانیہ اور شہباز شریف صاحب کا بیانیہ اور مخلوط حکومت جس میں آپ بھی شریک ہیں, یہ آپ کا بیانیہ کو نواز شریف کے بیانیہ سے الگ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ثنا بچہ محترمہ, بہت شکریہ, تھینک یو. دیکھیے بنیادی طور پر بات یہ ہے کہ بیانیہ بنیادی طور پر آپ کو پتہ ہے 25/18 کے بعد بیانیہ ایک ہی بیانیہ تھا, وہ یہ کہ اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت جمہوریت اور سیاست میں آئینی طور پر نہیں ہونی چاہیے, یہ بیانیہ تھا. کیونکہ عمران خان کی حکومت منتخب نہیں تھی بلکہ وہ مسلط کی گئی تھی. جیسے کہ ابھی آپ نے سعد رفیق کی وہ ابھی پریس کانفرنس سنائی, عمران خان کی ٹریک ریکارڈ, ان کی ماضی, ان کی تاریخ, یہ تمام آن ریکارڈ ہے کہ اس کی پارٹی کی بنیاد کس نے رکھی, جنرل حمید گل نے. اس غبارے میں اس کو بڑھایا کس نے, پاشا نے. وہ دھرنے کے پیچھے کون تھا, اسلام تھا. اور پھر ان کو کامیاب کس نے کرایا, اور اس کی حکومت کو پورے 4 سال برقرار کس نے رکھا, فون کال نے رکھا یا ڈنڈے نے رکھا, جیل نے رکھا, خوف نے رکھا, دہشت نے رکھا, ڈراؤ دمکاؤ کس نے رکھا. یہ ساری چیزیں ثنا بھی مجھ سے زیادہ آپ کو معلوم ہے. ابھی بھی آپ دیکھیے, اور حکومت, یہ سر حکومت کو چلانے میں کس کا کردار تھا؟ یہ تو چلے ان کو بنانے میں تو آپ نے تمام اسلام پاشا سب گنوا دیے, ذرا یہ بھی بتا دیجئے اب تک حکومت کو چلانے میں, جیسے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو چلانے میں کس کا کردار تھا اور اب ان کے پیچھے کون کھڑا ہے؟ یہ آپ کو معلوم ہے کہ ان کی حکومت چلانے میں کس کا کردار تھا. مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا نک کے دعویٰ کی کوئی بات کی, آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے مطلب کون ہے, لہٰذا ڈرائیونگ سیٹ پر اس کو بٹھایا تھا لیکن اوپر چلانے والے کوئی اور تھا. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی بھی یہ بندہ کی چاہت یہ ہے کہ ابھی دیکھو نا, انہوں نے چیف الیکشن کمشنر کی بات کی کہ آپ مستعفی ہو جائے, گالیاں دیتے رہے نیوٹرل کو, ان کی توہین اور تضحیق کرتے رہے. لیکن اور فواد چودھری آپ کو یاد ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے منہ کو خون لگائے. اب فواد چودھری اور عمران خان اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کر رہا ہے, اور یہ دونوں اسٹیبلشمنٹ کے تربیت یافتہ اور پیداوار ہے, اور ان کی حکومت ان کی حمایت کے سپورٹ کے نتیجے میں وجود میں آئی اور پونے 4 سال برقرار رہی. اب یہ ہمیں درس دے رہے ہیں کہ آئین اور جمہوریت. آئین تو آپ سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے. کیا سپریم کورٹ نے عمران خان کو آئین شکن نہیں قرار دیا؟ کیا سپریم کورٹ نے ڈپٹی اسپیکر کو آئین شکن نہیں قرار دیا؟ کیا سپریم کورٹ نے عارف علوی کو آئین شکن نہیں قرار دیا؟ کیا یہ آپ کے سامنے آج عمران خان ابھی بھی, مجھے پتہ نہیں ہے کہ آج پاکستان خدا نہ کرے پاکستان دیوالیہ پن کی طرف بڑھ رہا ہے یا کپتان دیوانہ پن کی طرف بڑھ رہا ہے. مسئلہ یہ ہے ان کو اقتدار کی بھوک اور پیاس. آپ سمجھ رہے دیوانے پن کی طرف بڑھ رہے ہیں, مجھے تو لگا کراس کر گئے, وہ دیوانہ پن تو کراس ہو گیا, اب تو کچھ اور ہی بڑھ رہا ہے. باولا بن چکا ہے, ابھی آپ سوچ رہے ہیں دیوانے سنا وہ باولا بن چکا ہے. ابھی آپ نہیں سر, میں نیم کالنگ نہیں سر, نیم کالنگ نہیں. عبداللہ صاحب میں نہیں بلیو کرتی, چلے ہم ان کو کوئی اور چیز کہہ دیتے ہیں, باولا نہیں کہتے. نہیں میں ایک بات کر لوں, میں ابھی آپ نے جیو پر سنا ہوگا سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن کے کنور دلشاد کی انٹرویو آپ نے سنی ہوگی. انہوں نے کہا کہ عمران خان نے کوشش کی کہ چیف الیکشن کمشنر سے تنہائی میں ملے, انہوں نے تنہائی میں ملنے سے انکار کیا. یہ بندہ چاہتا ہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف میری مرضی کی ہو, چیف جسٹس میری مرضی کی ہو, فیصلے بھی میری مرضی کی ہو, چیف الیکشن کمشنر میری مرضی کی ہو, پارلیمنٹ میری مرضی کی ہو, آئین میری مرضی کی ہو. اس بندہ کی مائنڈ سیٹ ہٹلر جیسی مائنڈ سیٹ ہے اس کی, یہ ہٹلر مائنڈ سیٹ ہے. یہ شہنشاہ بننا چاہتا ہے, امیر المومنین بھی بننا نہیں چاہتا, یہ شاہ شہنشاہ بننا چاہتا ہے.
لہٰذا اس لیے یہ بندہ چاہتے ہیں. ہاں تو آپ لوگ اس کے بننے کی اور چاہت میں دیوار اور بلاکیٹ کہاں کر رہے ہیں سر؟ حافظ عبداللہ صاحب وہ بول رہے ہیں، آپ ان کو بولنے دے رہے ہیں، آپ حکومت وقت ہیں، آپ خود ڈائریکشنز کا ویٹ کر رہے ہیں کہ اب کیا کریں اب کیا کریں، ان کو کھلا چھوڑا ہوا ہے آپ نے اور وہ بات کرے جا رہے ہیں، کبھی ملک کے 3 ٹکڑے کرتے ہیں، کبھی کوئی اٹیک کرتے ہیں. تو آپ نے بھی تو کوئی خاطر خواہ کوئی اس میں کمی نہیں لائے نا، تو آپ نے تو یہ بالکل یہ ان کو ایک اوپن دے دیا کہ نہیں بات یہ سنا ہم بھی ابھی بھی ہم یہ سمجھتے ہیں. میاں جاوید لطیف صاحب کی اس بات کی میں تائید کرتا ہوں کہ لاڈلا آج بھی لاڈلا ہے. جب وہ بات کرتے ہیں ملک کو 3 ٹکڑوں میں تقسیم کرنے کی، جب وہ بات کرتا ہے فوج کی تو یہ بات تب نہیں پتا تھی جب نیوٹرالٹی پر قسمیں کھائی جا رہی تھیں، جب نیوٹرالٹی پر آپ لوگوں نے اپنے رسک لیا تو تب یہ بات نہیں سامنے آئی تھی کہ لاڈلے کب لاڈلا رہا کہ نہ رہا. آپ نے یہ نہیں اس وقت چیک کیا تھا کہ یہ ان کو بھی نہیں پتا تھا؟ اب نہیں بات آپ کی صحیح ہے. اب صورتحال کیا ہے؟ مسئلہ کیا؟ مسئلہ 2 چیزیں. سر بات تو میری ہمیشہ صحیح ہوتی ہے، آپ ذرا صحیح بات کر لیں آج. میں کر رہا ہوں. ایک ہے سیاست، ایک ہے ریاست. یہ 2 چیزیں ہیں. عمران خان نے اپنی سیاست بچانے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا. IMF کے ساتھ معاہدہ بھی کیا اور IMF کے ساتھ وہ معاہدہ کر کے تھوڑا بھی چیزوں کی قیمتیں کم کر کے ملک کو ڈبو دیا. اب ہمارے سامنے 2 چیزیں، کیا میں سیاست کو بچاؤں یا میں ریاست کو بچاؤں؟ میں نے تو سیاست کو ڈبو دیا، خواہ PDM ہو یا اتحادی جماعتیں ہوں. آپ دیکھ رہے ہیں ساری چیزیں. ہماری سیاست ڈوب چکی ہے. ڈوب جائے میری سیاست، لیکن بات ہے سناب بچہ آپ کی، 22 کروڑ عوام کی، پاکستان کی. لیکن یہ بندہ پاکستان کو مضبوط دیکھنا نہیں چاہتا، معاشی طور پر مضبوط دیکھنا نہیں چاہتا، آئینی طور پر مضبوط دیکھنا نہیں چاہتا، جمہوری طور پر مضبوط دیکھنا نہیں چاہتا. تو آپ اس میں رکاوٹ بنیے نا، آپ مضبوط کیجئے. جب وہ نہیں چاہتا آپ بھی تو اس کو وہ دے رہے ہیں نا، آپ بھی ایک تذبذب کا شکار ہو رہے ہیں. آپ حکومت ہیں، آپ ایک کلیئرٹی دیجئے کہ یہ ہماری حکومت ہے، ہم چلیں گے اور ہم اگست میں کرائیں گے الیکشن. اب آپ کرتے رہے، آپ کو جو مرضی کرنا ہے. تو پھر آپ لوگ بھی انشور ہے نا، کبھی کچھ کرتے ہیں کبھی کچھ کہتے ہیں. نہیں سنابی بھی فیصلہ ہوا ہے. فیصلہ پہلے بھی ہو چکا تھا. فیصلہ تو ہو گیا سر، فیصلے تو بہت ہوئے ہیں. PDM کی اور اتحادی جماعتوں جس میں تمام سربراہان شریک کے فیصلہ ہوا ہے کہ ہم اپنا وقت پورا کریں گے. یہ حکومت وقت پورا کرے گی. عمران خان کی مرضی سے نہ چیف الیکشن کمشنر استعفیٰ دے سکتا ہے اور اپنی ایما پہ پورا کرے گی یا نیوٹرالٹی پر ڈیپینڈ کرے گی؟ حافظ عبداللہ صاحب، کیا حکومت ذرا اپنے پیروں پہ کھڑی ہو جائے گی یا پھر نیوٹرالٹی پر رہے گا سارا انحصار؟ دیکھیے میں سنابی بھی ایک بات قوم بھی سن لے، آپ کے تھرو، آپ کے چینل کے تھرو وہ تمام ادارے بھی احترام کے ساتھ سن لیں کہ ہم آئین کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، پارلیمنٹ کی سپریمیسی کی بات کرتے ہیں. جو بھی ٹھانگ اڑائی کرے گی، مداخلت کرے گی، آپ دیکھو ہم زور سے، شور سے اور ایک دبنگ انداز سے ہم نکلیں گے کہ سیاسی امور میں کسی غیر سیاسی اشراف کی مداخلت کو ہم برداشت نہیں کریں گے، قطعاً نہیں کریں گے. اس ملک میں جمہوریت چلے گی، اس ملک میں پارلیمنٹ کی بالادستی ہوگی، اس ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہوگی. کسی فرد کی حکمرانی کرنے کی کوئی اجازت نہیں ہے. عمران خان چاہتے ہیں کہ اس ملک آمین سر، آمین ساؤنڈ میوزک ٹو مائی ایئرز. لیکن ایسا ہو گیا تو حافظ عبداللہ صاحب، میں تو بس آپ دیکھیں دس از میوزک ٹو مائی ایئرز کہ آئین سپریم ہے، پارلیمان سپریم ہے. یہ تو میرے لیے تو میوزک ہے. سوری آپ ایک منٹ اگر عبداللہ صاحب مجھے دے تو میں جمال دینی صاحب کو بھی طرح انکلوڈ کر لوں. جمال دینی صاحب، یہ معاملہ جو ہے اب یہ ایسا ہو گیا ہے کہ یا تو اس کو فورسی نہیں کیا گیا یا یہ پتہ نہیں تھا کیونکہ یہ جلد الیکشنز کرنے تھے یا پوری ٹرم یا پوری مدت پوری کرنی تھی. $224 ہو گیا ہے. اب یہ معاملہ جو ہے ہاتھ سے نکلتا چلا جا رہا ہے. اگست میں IMF کی ٹیم نے آنا ہے، پھر ہمیں پیسے ملنے ہیں. دوست ممالک ہمیں پیسے تب دے گا جب ہم یہ کلیئرٹی ریچ کر سکیں گے کہ نگراں حکومت نے نہیں آنا، یہ سیٹ اپ چلنا ہے. لیکن عجیب بات ہے کہ یہ انسرٹنٹی جو ہے یہ ختم نہیں ہو رہی، مزید بڑھ رہی ہے. آج آپ لوگوں نے کہہ دیا ہے مدت پوری کریں گے. مدت پوری کرنے سے مراد یہ ہے کہ اگر پنجاب میں نہیں رہتی شہباز شریف صاحب کی حکومت، نہیں رہتی نون لیگ کی حکومت، تو اب ان کے پاس 4 صوبے ہو جاتے ہیں. خیر وقت ہوا گلگت بلتستان، آزاد جموں کشمیر اور اب یہ ساتھ یہ بھی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مطلب اس طرح صوبے ان کے پاس ہوں تو ملک چل جائے گا، فیڈرل میں کوئی پریشر نہیں آئے گا؟ بہت بہت شکریہ میڈم. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہاں پہ جو ہے نا کافی کمپلیکس پوزیشن ہے، چیلنجنگ سچویشن اس وقت جو ہے نا بلٹ ہو چکی ہے ہمارے ملک میں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو غلطیاں پچھلے لوگوں نے کی ان کو جو ہے نا کہیں سے اٹھا کے لے کے آئے، سلیکٹ کروا کے ہم پہ مسلط کر چکے.
اس کے بعد جو ہے اقتصادیات کی بگڑتی ہوئی صورتحال، ملکی حالات اور دیگر جو ہے کمزوریوں کی وجہ سے شاید وہ یہ پولیٹیکل ہو چکے، بری بات نہیں ہے، وہ مطلب فریز ورتی ہے، ہم اس کی حمایت کرتے ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کے بعد جو ہے نا جس جو ہے نا مفروضے اور غلط انداز میں اس نے عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کی، سائفر کے نام پہ، ملک کی اقتصادیات کے نام پہ، خرابیاں تو خود انہوں نے پیدا کروا دی. آئی ایم ایف کے ساتھ جو چیزیں جو ہے نا انہوں نے کرنی تھی وہ کر چکے، اور یہاں پہ ہمیں جو ہے نا ٹوٹل ہی یہاں پہ ایلین کر چکے، اقتصادیات تباہ کروا چکے. اور اس کے بعد جو ہے اسے پتا تھا کہ میری یہ حکومت جانے والی ہے، انہوں نے وہ چیزیں سائن کر دی جو اس کو نہیں کرنی چاہیے تھی. وہ تو ظاہر ہے، آپ کو تو پتا ہے انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے نا ہم پہ عاشق ہے نہیں. وہ ہمیں جب پیسہ دینا چاہتے ہیں تو اس کی کوشش یہ بھی ہوتی ہے کہ ہمیں جو ہے نا ان کی ڈکٹیشن ہو، ان کی جو ہے نا بیسک خواہشات کے مطابق ہمارا سسٹم چلے، چاہے اس میں جو ہے نا اسٹیٹ بینک کی آزادی ہو، چاہے وہاں پہ ڈالر کی جو ہے نا آزادانہ نقل و عمل ہو، اس میں پابندی نہ ہو، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے نا ہمارے ہاں بجلی، گیس اور دیگر جتنے بھی جو ہے نا ہمارے انسٹیٹیوشن ہیں ان کو اپنے کنٹرول میں رکھ کے انہیں جو ہے نا ان کی قیمتیں بڑھا دی جائیں تاکہ عوام الناس کو بیزاری کے آخری ادے چونے تک جو ہے نا لے جایا جا سکے. اب اس سچویشن میں جو ہے نا ظاہر ہے چار اس کے پاس اگر صوبے ہوں گے، آزاد کشمیر ہوگا، گلگت بلتستان ہوگا، خیبر پختونخوا ہوگا، یا پنجاب ہوگا، نو ڈاؤٹ وہ مسئلہ پیدا کرنے کی کوشش کریں گے، اور ان کا پروگرام بھی یہی ہے، ان کی کوشش بھی یہی ہے کہ میں مسائل پیدا کر کے ان کو مفلوج کر دوں. اسے پاکستان سے کوئی دلچسپی نہیں. ہمارے ہاں وہ کہتے ہیں کہ چور دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک جو ہے نا طبقہ ہوتا ہے کہ جو چوری بلیٹنٹلی اوپنلی کیا کرتا ہے، یہ جو ہے نا کوورٹلی یعنی خاموشی سے جو ہے نا اس نے اپنے لوگ رکھے ہوئے، چوری کر کے اقتصادیات کو تباہ کرنا، اپنے کو جو ہے نا اس حد تک امیر کرنا تاکہ اپنی سیاست کو جو ہے نا چلا سکے، اور ساتھ ہی ساتھ ملک کی اسے فکر نہیں، اسے فکر ہے نہیں، ان کے فالوورز کو فکر ہے. ان کے فالوور جو ہے 1 درجن جو لے کے آئے تھے باہر سے باروں کر کے، وہ آج کچھ عرصے کے ایک ایک کر کے بھاگ رہے ہیں کیونکہ انہوں نے جو ہے نا اربوں روپے کما لیا، اب ان کو اور ضرورت نہیں ہے. اب یہ بندہ آخری حد تک اس ملک کو تباہ کرنے پہ تلے ہوئے ہیں. اب ایسا ہی آپ خود اندازہ لگے، ووٹ آف نو کانفیڈنس ایک جمہوری عمل تھا. سر یہ تو انالیسس ہے نا آپ کا، یہ تو آپ کا تجزیہ ہو گیا کہ یہ تباہ کرنے پہ تلے ہوئے، وہ کہہ رہے ہیں یہ تباہ کر رہے ہیں، آپ لوگ کرنے دے رہے ہیں. یہ آپ حکومت ہے، موجودہ حکومت وقت یہ کہہ رہی ہے کہ وہ کر رہے ہیں، وہ کرنا چاہتے ہیں. آپ ان کی چاہت میں رکاوٹ کیوں نہیں بن رہے؟ آپ کیوں نہیں بنتے ان کی چاہت میں رکاوٹ؟ انتظار کیوں کرتے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کا یا اداروں کا بات کرنے کا؟ جی بتائیں. جی پہلی بات تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے جو ڈیسیجن عالیہ دی ہے اس میں اوورویلمنگلی تمام سیاسی جماعتیں اس چیز پہ متفق ہیں کہ ان کے خلاف سپریم کورٹ کے ورڈکٹ کے مطابق ایکشن ہونا چاہیے فرسٹ. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ کسی بھی ادارے کو نہیں مانتے. کل جو ہے نا فوج کے حمایتی تھے، فوج کے سہارے پہ چل رہے تھے، تو آج جو ہے نا فوج جب اے پولیٹیکل ہو چکا، اس نے اسے گالیاں دینے کی جو ہے نا کمر باندھ دی اور آج اسے کمزور کر رہے ہیں. ہماری حکومت جو ہماری کسی نہ کسی شیپ میں حکومت ہے اس میں ہزار کمزوریوں اپنی جگہ پہ، لیکن میں ایک چیز بتا دوں، اگر آئی ایم ایف کا پڈا نہیں ہوتا، مسئلے نہیں ہوتے، یہاں پہ گرانی اور پیٹرول کی جو ہے قیمتیں آسمان تک نہیں ہوتی اور ان کا پریشر نہیں ہوتا، تو یہ ریزنیبل حکومت بن سکتی تھی. لیکن فی الحال سب سے اہم چیز ہے جسے آپ بھی چاہتے ہیں، میں بھی چاہتا ہوں کہ فوری طور پہ اس کے خلاف آرٹیکل 6 پہ عمل درآمد ہو جانا چاہیے فرسٹ. سیکنڈلی جو ہے نا منی لانڈرنگ جو ہے نا، اور خصوصاً جو ہے نا اس کے کورٹ کیسز ہیں اس کے خلاف، ان کو جو ہے نا اجاگر کر کے ان کے خلاف کیسز ہونی چاہیے. 55 بلین روپیز جو ہے شیخ ریاض کے توسط سے جو ہے نا پیرنی صاحبہ کی جو ہے جیب میں چلی گئے، انہیں جو ہے نا یہاں پہ کافی جو ہے نا زمینیں الاٹ کر دی گئی. اس کے خلاف فوری طور پہ کیسز ہونی چاہیے. اور ساتھ ہی ساتھ جو منی جو آپ کے جو ہے نا فارن فنڈنگ اکاؤنٹ میں الیکشن کمیشن کو بولڈ ہو کے ایک ڈیسیجن کر لینی چاہیے. سارا نچوڑ، سارا انحصار یہ فارن فنڈنگ کے فیصلے پر ہی ہے. اچھا حمداللہ صاحب، سوری اوکے جمال صاحب، حمداللہ صاحب کیا گفتگو ہوئی ہے آج؟ یہ حکومت مدت پوری کرے گی 1 اوکے، اس کے دوران کیا ہوگا؟ آرٹیکل 6 کا اطلاق ہوگا؟ کیا عمران خان صاحب کو روکا جائے گا؟ کیا ادارے سٹیپ ان کریں گے؟ کیا ادارے سٹیپ آؤٹ کریں گے؟ کیا اب کوئی فون کال ہوگا؟ کیا چیف آف آرمی سٹاف والا جو تقرری کا معاملہ ہے نومبر والا، اس پہ کوئی بات ہوئی ہے؟ کوئی آپ لوگوں نے اور کلیئرٹی ریچ کی ہے سوائے یہ کہ حکومت اپنی مدت پوری کرے گی؟ حمداللہ صاحب دیکھیں ثنا بی بی، میں تو آج میٹنگ میں نہیں تھا، لیکن جہاں تک میری معلومات ہے بنیادی طور پر تو فیصلہ یہ تھا، کیونکہ 15
नशिस्तें वो भी कि पहले भी पीटीआई के हिस्से में 20 नशिस्तें थी, वो 20 में से 15 उनके हिस्से में आ गए, 5 वो हार गए, फिर भी वो दमादमस कलंदर वो जश्न मना रहे हैं। इसकी मिसाल तो ऐसी ही है कि जैसे 20 आदमी समंदर में डूब जाए, उसमें से आप 15 को बचाए और 15 डूब के वो मर जाए, आप जश्न मनाते रहे। ये कौन सी लॉजिक और मंतिक है? लिहाजा 15 नशिस्तों की जीतने से वो भी पीटीआई को शिकस्त दी, साबिका खिलाड़ियों ने, मौजूदा खिलाड़ियों ने। तो अब करना क्या है? ये तो हो गया, आपका तजिया हो गया, अब जरा सवाल का जवाब भी हो जाए अब्दुल्ला साहब। अब प्लान ये है, अगर आइन एक मुश्तरका दस्तूर है, मिसाक मिल्ली है, मिसाक मुल्की और रियासत की मिसाक है, तो ये कदर मुश्तरक है, तमाम इदारों की एस्टेब्लिशमेंट हो, अदालत हो, पार्लियामेंट हो, एग्जीक्यूटिव हो, इन सब का है। लिहाजा आइन का तकाजा जो भी होगा वो इमरान खान पे भी लागू करेंगे, कानून का तकाजा भी होगा वो इमरान खान पे भी लागू करेंगे। वो मतलब कि कोई क्लैरिटी नहीं है, क्योंकि जब प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है घंटों मीटिंग के बाद तो कहा जाता है हम मुतालबा कर रहे हैं कि जल्द अज जल्द फॉरेन फंडिंग का फैसला आ जाए। इसका मतलब है आप लोगों ने कुछ नहीं करना, कोई और आपके लिए कुछ कर दे तो ठीक है। देखिए सना बीबी, ये कोई गलत, ये कोई रॉन्ग डिमांड तो नहीं है, ये कोई रॉन्ग डिमांड तो नहीं है। जब मैं इलेक्शन कमीशन से ये कह रहा हूं कि एक बंदा इलेक्शन कमीशन को क्रिटिसाइज कर रहा है, उनको गालियां तो सिर्फ फॉरेन फंडिंग का मामला है तो फिर सिर्फ फॉरेन फंडिंग रखिए ना। अगर पंजाब में फरक गोगी का मामला है तो एविडेंस लाइए, तोशा खाना का मामला है तो रेफरेंस लाइए, फाइल कीजिए। ये क्या मामला है कि रोज इल्जाम लगता है, लेकिन आप लोग हुकूमत भी वो उसकी नौबत भी आएगी, वो भी करेंगे, लेकिन हम इस तरह नहीं करेंगे जैसे शाहबाज गिल कर रहे हैं, हम इस तरह नहीं कर रहे जैसे शहजादा अकबर कर रहे थे, हम इस तरह नहीं कर रहे जैसे एरे गैरे कर रहे थे। झूठ की बुनियाद पर पूरे 4 साल झूठ बोल के लोगों को वर्गलाया गया। एक मजबूत बुनियाद। चले आप भी कोई सच बोल दें अब्दुल्ला साहब, जाते जाते आप भी एक सच तो बता दें कि अब ये पछतावा है कि अदम एतमाद क्यों लाए, क्यों ये सारा गड़बड़ हो गई, क्या ये कहीं है कोई आप लोगों को पछतावा? नहीं, बात बुनियादी तौर पर जानसेब जमाल जनी साहब भी बैठे हैं, बुनियादी तौर पर फैसला ये था कि हमने 3-4 महीने में इलेक्शन करना है, लेकिन जब इलेक्शन कमीशन ने खुद सुप्रीम कोर्ट में स्टेटमेंट दिया कि मैं इलेक्शन नहीं कर सकता 8-9 महीने, तो लिहाजा हमें तो या पाकिस्तान की बात करनी थी या अपनी पार्टी की बात, सियासत की बात करनी थी। तो अगर हम पाकिस्तान को वैसे छोड़ देते ये तो डूब जाता। उधर IMF ने मादा किया हुआ था, निगरान हुकूमत से तो कोई मादा डूबा तो नहीं था, आपने डुबा दिया थोड़ा सा, मेरा ख्याल है थोड़ा सा बचा हुआ था, आप लोग ने आके बिल्कुल ही डुबा दिया। नहीं। अच्छा अब्दुल्ला साहब ठीक है, समीना खाबर हयात साहब मेरे साथ मौजूद है, समीना साहब ये हमारी। अच्छा सर, मैं इंतजाम कब पाँव पे खड़े होंगे? पहले खुद तो पाँव पे खड़े हो जाए अब्दुल्ला साहब, माजरत के साथ आप लोग खुद पे पाँव पे खड़े नहीं हो रहे, आप लोग अभी भी इंतजार कर रहे हैं जी कोई और कर दे आप लोगों के लिए। करना आपने कुछ नहीं है, वो ये कर रहा है, वो ये कर रहा है, वो फलां है, लेकिन आप लोगों ने करना नहीं है, कुछ रोकना नहीं है उसको। मतलब ये तो अजीब सी बात है कि हुकूमत वक्त कह रही है कि हम नहीं रोक सकते, कोई और रोक ले। फिर आप कहते हैं आइन की पासदारी भी जरूरी है और पार्लियामान भी है और दस्तूर के हवाले से चलेंगे। तो ये कैसा दस्तूर का हवाला आप दे रहे हैं सर, जब आप अपनी पावर खुद उसको आप लोग सकम कर देते हैं अंडर प्रेशर? करेंगे, पावर को इस्तेमाल भी करेंगे, इंशाल्लाह मुल्क की मईशत को मजबूत भी करेंगे। इंशाल्लाह आमीन, इंशाल्लाह और आमीन पे चल रहे हैं मुल्क। किसी को बहुत शुक्रिया आपका समीना खाबर हयात साहब। ठीक है समीना खाबर हयात साहब, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। मैं आपसे पहला सवाल ये करूंगी कि ठीक है अब आप लोग बिल्कुल नाउ यू बैक इन द गेम, अब बिल्कुल परवेज इलाही साहब को वोट पड़ सकते हैं, मुमकिन तौर पर ये हुकूमत पंजाब की हमजा शहबाज विल बी नो मोर। तो अब जब परवेज इलाही साहब आएंगे तो मामला उसी तरह चलेंगे जिसका हवाला अलीम खान ने कहा अपने मैसेजेस में उनके पास है, जिसका हवाला ओन चौधरी साहब ने अपने एक इंटरव्यू में दिया, जिसका हवाला उज़मा करदार साहब बहुत दफा कह चुकी हैं। जिस तरह पंजाब चल रहा था उसी तरह चलेगा या इस बार परवेज इलाही साहब चलाएंगे? बहुत शुक्रिया सना, आपने अपने प्रोग्राम में लिया और आपने बड़ी जबरदस्त खरी बातें भी की, मैंने सुनी। सना ये बातें जो गवर्नमेंट की तरफ से हो रही हैं, आप देखें पहले ये कहते थे जी हम वोट को इज्जत देंगे, इनका बयानिया आप देख लें,
عدم اعتماد یہ لے کر آئے, گورنمنٹ انہوں نے توڑ دی, سازشیں انہوں نے کی, پھر انہوں نے کہا جی کہ ہم کورٹس بیچ میں آ گئی. میں آپ کو سم اپ کر کے بتاتی ہوں تھوڑی تھوڑی باتیں. کورٹس آ گئی, کورٹس نے فیصلہ دے دیا, اب عوام کا فیصلہ آ گیا ان کے کہنے کے مطابق. مریم بی بی نے بھی کہہ دیا کہ ہم نے ایکسیپٹ کر لیا ہے. بعد میں ان کے گنڈے موالی ٹیلی ویژنز پہ آ کر کہہ رہے ہیں جی ان کی 188 سیٹیں ہیں اور ہم چاہیں تو ان کی 5 سیٹیں غائب کر سکتے ہیں. مطلب یہ کہاں کا انصاف ہے کہ آپ اکثریت سیٹیں مل گئی ہوئی ہیں اور آپ اقلیت کرنا چاہ رہے ہیں اس کو. یہ جمہوریت ہے, یہ ڈیموکریسی ہے. یہ انہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا تھا بی بی صاحبہ کے ساتھ, آج انہی کی پارٹی ان کے ساتھ ہے, باقی پی ڈی ایم 13-14 جماعتیں ساتھ ہیں. تو یہ کیا ووٹ کو عزت دے رہے ہیں؟ کیا ان کا بیانیہ ہے کہ یہ توڑ رہے ہیں, لوٹائزم کو پھر سے فروغ دے رہے ہیں؟ کورٹس نے آرڈر دے دیا ہوا ہے لوٹوں کے خلاف. ان کی اپنی جماعت میں دھڑا بن گیا ہے کہ وہ لوٹوں کو فروغ نہیں ہونے دینا چاہتے, مگر یہ پھر وہی کر رہے ہیں کہ دوبارہ سے ہمارے لوگوں پر پریشر ڈال رہے ہیں. آئی بی میں انہوں نے سیل بنا دیا ہے. پرویز الہی صاحب نے آج پٹیشن دائر کروائی ہے کہ ہمارے بندوں کو یہ ہراساں کر رہے ہیں, ہمارے لوگوں کو یہ ٹیلی ویژن پر آ کے کہہ رہے ہیں کہ ہم اٹھا لیں گے. رانا صاحب اور مریم اورنگزیب صاحبہ بیٹھی ہیں ٹی وی پہ. تو یہ آپ دیکھ لیں سنا, یہ تو کھلا تضاد جس کو کہتے ہیں کوئی شرم کرو, کوئی حیا کرو. غنڈہ گردی پہ یہ لوگ اتر آئے ہوئے ہیں. تو یہ اوپنلی آپ دیکھیں دیدہ دلیری سنا کہ ٹیلی ویژن پر بیٹھ کے رانا صاحب اور مریم صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ ہم بندے اٹھا لیں گے ان کے. تو ہم نے چوڑیاں نہیں پہنی ہیں رانا صاحب, اب دلیری کے ساتھ مقابلہ ہوگا. خان صاحب بھی لاہور آ رہے ہیں, چودھری پرویز الہی صاحب خود بیٹھ رہے ہیں, خود مانیٹر کر رہے ہیں. اور آپ وہ ایکسپیرینس ہی ہیں. میں سنا آپ پرانا دور دیکھ لیجئے 2002 کا, جو ایجوکیشن ریفارم پروگرام ہوئے, ہیلتھ ریفارم پروگرام ہوئے, 1122 بنی ہے, پیٹرولنگ پولیس بنی ہے, کتنے ہزاروں کلومیٹر سڑکیں بنی ہیں, سارا کچھ اچھا چل رہا تھا. کوئی دودھ کی نہریں اب انہوں نے کیا بہا دی ہیں عدم اعتماد لا کر. تو جو پرویز الہی صاحب کا آپ نے پوچھا ہے کہ جب وہ ان کا دور آئے گا, بالکل وہ اچھے ایکسپیرینس سی ایم ہیں, وہ بہت اچھا کریں گے. اور جو یہ لوٹوں کی آپ نے کچھ باتیں کی ہیں وہ کریں گے, وہ تب بولیں گے. کیا وہ بھی مدت پوری کریں گے؟ کیا وہ بھی مدت پوری کرنے پر اتفاق کریں گے؟ انہوں نے کہا تھا میں 2-3 مہینے کے لیے تو نہیں بنوں گا چیف منسٹر. تو کیا عمران خان صاحب پریشر ڈالیں گے کہ پنجاب اسمبلی ریزالو کرے تو مان لیں گے پرویز الہی صاحب؟ ایکچولی سنا دونوں جو ہمارے الائے پارٹی ہیں, ہم دونوں مشاورت کے ساتھ چودھری پرویز الہی صاحب کریں گے. اور خان صاحب پرویز الہی صاحب کی بات مان رہے ہیں, وہ ایک اسٹریٹجی بنائیں گے کہ ہمیں, جیسے آپ دیکھیں یہ بیوروکریسی نے کیا ہمارا حال کیا. خان صاحب کسی کی بات مان رہے ہیں, مجھے تو اس میں تعجب ہے. اوکے یہاں پہ سمینہ صاحبہ سوری مجھے بریک کا تھا, آپ کی بات کاٹ رہی معذرت کے ساتھ. چلیں جمال دینی صاحب آپ بھی ذرا ایک وقفہ لیتے ہیں چھوٹا سا, واپس آتے ہیں پھر بات کریں گے جی پنجاب میں جو ایک دنگل لگنے والا ہے, اب کل مزید لگے گا, کس کس کو بین کیا جائے گا پنجاب آنے سے, اور کتنے دن چلے گی یہ پنجاب کی حکومت. بات کرتے ہیں وقفے کے بعد. سب کچھ ٹھیک ہوتے ہوتے سب کچھ خراب بھی ہو جاتا ہے, اور یہ بات بہت اہم ہو گئی ہے کہ اب یہ جو دنگل ہے جو لگا ہوا ہے پنجاب میں, اب اس کے بیونڈ سوچنے کی ضرورت پڑنے والی ہے, کیونکہ ہماری جو فائنینشیل سچویشن ہے وہ بہت زیادہ ٹربلسم اور وارثم ہو گئی ہے. عوام کے اوپر مہنگائی کے تو پہاڑ ٹوٹے ہی ہیں, لیکن تمام تر چیزیں اب ہمارے خلاف جا رہی ہیں. ہمارا فائنانسنگ گیپ بڑھ گیا ہے, ہمارے خسارہ بڑھ گیا ہے, ہمارے ایکسپورٹس کم ہو گئے ہیں, ہم نے امپورٹس بند کر دی ہیں, اس ملک میں مہنگائی لیول پہ ہو گئی ہے. اس کے باوجود ہم یہ سیریسلی نہیں لے رہے. آئی ایم ایف ہمیں پیسے نہیں دے گا تو وی ول ڈراؤن. آئی ایم ایف نے اگست میں آنا ہے, ان کی ٹیم نے ابھی پھر ڈیلے ہو گیا ہے کیونکہ ایک انسرٹنٹی ہے. جو ہمارے دوست ممالک نے ہمیں پیسے دینے وہ بھی ابھی انسرٹن ہے کہ ہم نے پیسے کس کو دینے ہیں. نگراں حکومت آئے گی, کوئی آئے گا, اسٹاک مارکیٹ کریش ہو رہی ہے, ڈالر بڑھتے جا رہا ہے, اور کوئی بھی اس معاملے کو سیریسلی نہیں لے رہا. اگر پنجاب کا دنگل ختم ہو تو شاید فیڈرل میں کوئی کام ہو سکے, اور اگر کام کرنا ہے اور یہ انہوں نے بھی اپنی گفتگو جو خان صاحب نے جاری رکھنی ہے تو پھر ان کو اگنور کر کے کام شروع کر دیں یا پھر ان کے مطالبات تسلیم کر لیں. یہ دو آپشنز ہیں اس وقت حکومت کے پاس. حکومت نے آپشن لے لی ہے کہ ہم اپنی مدت پوری کریں گے, اور یہ مدت پوری کیسے کریں گے جب ان کے پاس 4 صوبے ان کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں, تو کس طرح سے یہ ہوگا, اور ٹربلسم, اور ظاہر ہے عمران خان صاحب چپ کر کے بیٹھنے والوں پہ تو ہے نہیں, اور کیسے چلنے دیں گے کوئی چیز سموتھلی. لیکن سمینہ خاور حیات صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, جمال دینی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے آپ بفور دا بریک, اور حافظ حمداللہ صاحب ابھی بھی کہہ رہے ہیں جی فورن فنڈنگ کے حوالے سے مطالبہ ہو گیا ہے
کہ فورن فنڈنگ ہی کچھ کر لے. جی سمینا صاحبہ, میں کافی کے حوالے سے جاننا چاہوں گی کہ ابھی جو آپ بات کر رہی تھیں کہ آئی بی کے حوالے سے, اور آپ نے ابھی ہمیں بھی پتہ ہے, اطلاعات یہی ہیں کہ آپ لوگوں نے اپنے تمام ممبرز کو ہوٹل میں شفٹ کرا دیا ہے تاکہ وہ محفوظ رہ سکیں. تو سمینا صاحبہ, یہ جو لوٹاکریسی ہے جس کے اوپر 63A کا اطلاق ہوا, جس سے ڈی سیٹ ہوئے, اس کے بعد پھر الیکشن لڑی, آپ کو کیا لگتا ہے سمینا صاحبہ کہ کیا آپ کو بھی اپنے پارٹی ممبرز پہ فیتھ نہیں ہے کہ کیا وہ بک سکتے ہیں, کیا وہ سکم کر سکتے ہیں؟ کیا آپ کو لگتا ہے, فیئر ہوتا ہے آپ کو اس طرح کا؟ جی سنا, جیسے کہ اب ہم اپنے ممبرز کو بچا رہے ہیں, بالکل یہ لوگ اتنی بڑی بڑی بولیاں لگا رہے ہیں, اتنی بڑی, اب شرم آتی ہے بیکاز وی آر الیکٹیبلز, اور الیکٹیبلز جب ایسی حرکتیں کریں کہ وہ بولیوں میں اور اپنا ضمیر فروشی کریں, پی ٹی آئی کے ساتھ یہی ہوا ہے نا. الحمدللہ ہمارے 10 ممبر تو بالکل اپنی جگہ پر ڈٹے رہے ہیں, اور مونس الہی صاحب نے جیسے کہا تھا کہ تگڑے رہے ہیں, خان صاحب ہماری جماعت آپ کے ساتھ کھڑی ہے. خان صاحب کی جماعت والوں نے دھوکہ دیا, جیسے اون ہے, علیم ہے, جہانگیر صاحب ہے, اور بڑے لوگ ہیں, تو انہوں نے دھوکہ دیا, اپنا ضمیر کی وہ جو منڈیاں لگائی گئی تھی اسلام آباد میں, انہوں نے ضمیر کو بیچا, اپنا بولیاں لگوائیں. ابھی یہ ہم لوگ اس لیے ان کو سیو کریں کہ جو ہمارے بندوں کو یہ اغوا کرنے کی کوششیں, جیسے رانا صاحب نے کہہ دیا اور جیسے آئی بی کے نے سیل بنا دیا, ہم اپنے آپ کو سیو کر رہے ہیں. اور ابھی آپ دیکھ لیں سیاسی عدم اعتماد اتنا ہے سنا کہ آئی ایم ایف ان کے ساتھ کیسا کھیل کھیل رہا ہے, ان کو کوئی قرضہ نہیں مل رہا ہے, ملک برا حال ہو گیا, دیوالیاں نکل رہا ہے. ہمارے ڈالر کا ریٹ آپ دیکھیں کیا ہو گیا, ہمارے روپے کا کیا حال کر دیا انہوں نے, اور سٹاک ایکسچینج آج کتنے برے طریقے سے گری ہے. خدا کے لیے ہم نے اکثریت لے لی ہے, ہمیں حکومت بنانے دیجئے, لوٹوں کا فروغ بند کیجئے. پنجاب کے نتائج کے بعد پنجاب میں آپ لوگوں کی جیت نے مزید انسرٹن کر دیا نا معاملات کو, کیونکہ آپ لوگوں نے تو کل 20 سیٹوں کو یا 15 سیٹوں کو ایسے سیلیبریٹ کیا جیسے پورے پاکستان کے اوپر آپ حکمران بن کے آ رہے ہیں, اور ابھی تو 22 تاریخ کو ہونا ہے معاملہ, فیصلہ تو ابھی ہونا باقی ہے میم. نہیں کیونکہ سنا پنجاب پاکستان ہے, پورا پاکستان کی سب سے بڑی آبادی پنجاب ہے, پاکستان کا دل پنجاب ہے, پنجاب کی عوام نے ووٹ دے دیا ہے, ان کو چھترو چھتری کر دیا ہے, ان کو کیا بتائیں کہ عوام نے ان کو مسترد کر دیا ہے. اب ان کو چاہیے یہ ایچکن کھیلنا بند کریں, جرت کریں, سیاسی قد کاٹ دکھائیں اپنا, کیا لوٹوں کے پیچھے بولیاں لگانے میں لگے ہوئے, بس کر دیں میاں صاحب, اور آپ ہمارا کام کرنے دیں, اور ہم نہیں ان کو اس دفعہ لوٹا کریسی کرنے دیں گے. کورٹ آرڈرز ہمارے پاس ہے, 22 تاریخ کو ہم نے جو یہ دنگل انہوں نے کرنا ہے اس کا جواب 23 کو آپ کو ملے گا, جب پرویز الہی صاحب اوتھ لیں گے انشاءاللہ تعالی. ہم اپنے بندے نہیں بکنے دیں گے اس دفعہ. تو آپ دیکھیے گا یہ جو انہوں نے اوچھے ہتھ کنڈے اپنائے ہوئے ہیں سنا, جو ہم اس دفعہ کامیاب نہیں ہونے دیں گے ان کو. اچھا ٹھیک ہے, یہ آپ کامیاب نہیں ہونے دیں گے, لیکن اس کامیابی پہ مبارکباد. آپ کو امید ہے کہ چودھری شجاعت صاحب بھی دے دیں گے, جو معاملات ہو گئے ہیں خراب وہ ٹھیک ہو جائیں گے, کیا آپ کو لگتا ہے, یا پھر وہی جس طرح ہم سن رہے ہیں کہ ایک الگ پارٹی کا اعلان کر دیں گے پرویز الہی صاحب, یہ ممکنات میں سے ہے بات؟ اچھا سنا, یہ بیفور ٹائم ہوگا, لیکن میں آپ کو ابھی شجاعت صاحب کا بتا دوں. جیسے زرداری صاحب گئے ہیں شجاعت صاحب کے پاس, شجاعت صاحب آئینی بات کریں, ان کو آئینی طور طریقے پتہ ہے. پنجاب کا پارلیمانی لیڈر چودھری پرویز الہی صاحب ہیں. پنجاب میں شجاعت صاحب نہیں پرویز الہی صاحب کے خلاف ہمارے 10 سیٹوں کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ ووٹ نہ کریں پرویز صاحب کو. شجاعت صاحب سیاسی حکمت عملی اپنا رہے ہیں, ان کو سیاسی سوجھ بوجھ کے مالک ہیں. ہاں, جہاں تک پارٹی آگے کیا کرتی ہیں وہ انشاءاللہ تعالی آپ کو ان چودھری صاحب کے حلف برداری کے بعد, اور اس کے بعد جو بھی لاہ عمل بنے گا پارٹی کا, وہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی آپ کے سامنے آ جائے گا. اچھا, میں تھوڑا سا ریورس گیئر لگاتی ہوں سمینا, اف یو ول بیئر وتھ می, کیونکہ دیکھیں جب گلزار صاحب ان پاور تھے اور ظاہر ہے پرویز الہی صاحب اسپیکر تھے, تو ان تمام تر چیزوں میں ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ ایک معاملہ ایسا تھا کہ کچھ آپ لوگوں کے کرٹیسزم تھا گلزار صاحب کے حوالے سے, تو یو وانٹ انٹائرلی ہیپی گلزار صاحب کی پرفارمنس سے. اور اب ہمیں پتہ چل رہا ہے جی بار بار, اب یہ سچ ہے جھوٹ ہے, کہ فرسٹ لیڈی جو تھی فارمر وہ کس طرح چلاتی تھیں, اور فرح گوگی کا کیا رول تھا, اور اس تمام تر چیزوں کا اب کوئی ایویڈنس لا رہا ہے, کوئی فون کے میسیجز لا رہا ہے, کچھ آڈیو لیکس ہو رہی ہیں. تو وین پرویز الہی صاحب کمز انٹو پاور, آپ کو لگتا ہے وہ اس طرح کا پریشر دوبارہ لیں گے, اور بزدار صاحب کی جو غلطیاں ہیں جو کہ آپ لوگ بھی ایڈمیٹڈلی کہتے ہیں, کیا آپ ڈیفرنٹ کریں گے اس وقت پنجاب کو رول؟ سنا, تھوڑی سی خان صاحب سے جو مسٹیک ہوئی ہے پنجاب کے معاملے میں, ویسے تھوڑی نہیں ہے, بہت بڑی ان سے جو غلطی ہوئی تھی, جو شروع میں شکر ہے آپ نے تھوڑی نہیں کہا بزدار صاحب کو,
تو बज़दार साहब का लगाना पंजाब में गलत था। हाँ, थोड़ी प्लस है, आप सही कह रही हैं। बुज़दार साहब का लगाना पंजाब में गलत था। एक अनएक्सपीरियंस बंदा है एज कंपेयर टू परवेज इलाही। परवेज इलाही साहब के पास पहले का एक्सपीरियंस था, वो पहले चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं, वो ब्यूरोक्रेसी को प्ले करना जानते थे, वो पंजाब को चला चुके हुए थे, उनके पास बहुत एक्सपीरियंस था। तो खान साहब से यहां मिस्टेक हुई है, जिसको कि उन्होंने माना, बुज़दार साहब को हटाया, लेट हो गए थे वो हटाने में, और ये सारा स्यापा पड़ा ही इस बात से है सना, अगर शुरू में ही शुरू में ही अब आप ज्यादती करिए ना, अब आप ज्यादती करिए, आप लूज बॉल दे रही हैं। अब मैं छक्का मारूंगी तो आप कहेंगे आप देखें मैं बड़ी स्ट्रक तू। जी नहीं सना, असल में ये गलती इनसे हुई है, जिसकी वजह से ये आज खुमियाजा भुगत रहे हैं। कि अगर ये शुरू में ही परवेज साहब की बात मान लेते खान साहब, देखिए मैं आपकी तरह बिल्कुल बोल्ड ब्लंट सच्ची औरत हूं, सच बताती हूं, तो मैं इसीलिए शायद मैं लोगों को जरा थोड़ी बुरी भी लगती हूं, लेकिन बात हक सच की ये है कि खान साहब को पहले ही परवेज इलाही साहब को सीएमशिप दे देनी चाहिए थी। उनके पास एक्सपीरियंस था, बेशक हमारे मेंबर्स थोड़े थे, लेकिन एक्सपीरियंस हमारे पास था। अच्छा, आपको क्या लगता है परवेज इलाही साहब, इंशाल्लाह आप कह रही हैं 23 तारीख को होत व्यू ले लेंगे, लेकिन मैं ये जानना चाहती हूँ कि मैं फिर से आपसे सवाल करती हूँ, एंड आई होप कि आप मुझे जिस तरह आप ब्लंट कह रही हैं, मैं ये भी बात, अगर फर्स्ट लेडी जिस तरह हम सुनते हैं कि वो मदाखलत करती थी पंजाब में, फराग होगी के हवाले से हो या कोई और हो, अब इसके हवाले से आप बिलीव करती हैं, डू यू बाय दिस नैरेटिव, या ये इल्जाम है आपको लगता है? अगर इनको रिजर्वेशन है ना, अगर क्या है इनको, ये कोर्ट्स में जाएं, ये कराएं, जैसे इन्होंने आए हैं, अदम एतमाद इन्होंने लाए हैं, इन्होंने ईवीएम मशीनें खत्म कराई, इन्होंने नैब केसेस खत्म कराए, इन्होंने और कितने केसेस थे, इन्होंने पासपोर्ट्स दिलवाए जो लोगों के थे, तो क्या ये केसेस नहीं करा सकते इनके ऊपर? अगर इनको रिजर्वेशन है फरा साहिबा पे या फर्स्ट बीबी लेडी पे, तो ये जरूर कराएं उनके ऊपर, और जो कोर्ट फैसला देगी उसको मनोअन तस्लीम करेंगे हम। लेकिन ये तो तस्लीम करें जो कोर्ट्स ने पंजाब का कह दिया है कि भाई आप लोटाक्रेसी बंद करें और एक हुकूमत को पंजाब संभालने दीजिए। देखिए जजेस हमारे परेशान थे जब वो फैसला दे रहे थे कि पंजाब का सत्यानाश हो चुका हुआ है, बराए मेहरबानी 22 को फटाफट आप अपना ये कीजिए काउंट जो करने हमने इलेक्टेबल्स, और उसके बाद 22-23 को हलफ लें, मगर ये मियां साहब करने नहीं दे रहे। अब क्या इनको जल्दी पड़ गई है अचकन दोबारा पहनने की? ये हमजा साहब फ्लैटीज के सीएम है, ये फ्लैटीज में ही जाके बैठा करेंगे, वहां के सीएम है चौधरी परवेज इलाही साहब को, जो अवाम ने पीटीआई को चूज कर लिया है, अवाम ने वोट दे दिए हैं, मरियम साहिबा मान गई हैं, मरियम बीबी कि हाँ जी हम अपनी हार तस्लीम करते हैं, इनके धड़े बन चुके हैं। इनसे गलती ये हुई है सना कि इन्होंने अपने लोगों को पीछे करके लोटो को फरोग दे दिया, लोटो को टिकट्स दे दी, लोटो को इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये जो मैरिज है ना ऑफ कन्वीनियंस, मैम समीना साहब, ये जो मैरिज ऑफ कन्वीनियंस है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो इस वक्त आपकी काफली की है, ये जो मैरिज ऑफ कन्वीनियंस है ये चलनी नहीं है, क्योंकि एक बहुत ही एंटी एस्टैब्लिशमेंट, मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही एक तरह से, और मैंने कहा एंटी एस्टैब्लिशमेंट पोजीशन इज नॉट अ पोजीशन दैट आपकी काफ लीग लेती है। आपको क्या लगता है आप उनको न्यूट्रलाइज कर सकेंगे खान साहब को? थोड़ा सा ये जो नैरेटिव बना रहे हैं और जिस तरह से बात कर रहे हैं, आप इसे सिमर डाउन कर सकेंगी? अब देख लें, आप फिर हंसेंगी जब मैं आपको कहूंगी कि खान साहब चौधरी साहब की बात मान रहे हैं, खान साहब को चौधरी साहब गाइड कर रहे हैं। आप देखिएगा, पंजाब पाकिस्तान का दिल है, पंजाब को हासिल करना है, चौधरी साहब ने खान साहब के नैरेटिव चेंज करने हैं, और ये तो वर्ल्ड रिकॉर्ड में जाएगा अगर परवेज इलाही साहब उनको कह रहे हैं। और हाँ जी बताएं। वो ये है ना कि एक तरफ है केपी के, एक तरफ है केपी के, एक तरफ है पंजाब, और सेंटर में है सीडीए। तो जो वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब हैं वो सिर्फ सीडीए के होके रह गए हैं, जैसे हमजा सिर्फ फ्लैटिस का होके रह गया है। तो इनको चाहिए कि आप खुदा का खौफ करें, वो जो ख्वाजा साहब कहते थे कोई हया करो, कोई शर्म करो और बस करो, और जो जिन्हें अवाम ने चूज किया है उनको वापस आने दीजिए और मुल्क को सत्यानाश होने से, मजीद दिवालिया होने से बचा लें। अच्छा, परवेज इलाही साहब की जो सपोर्ट है, मैं अगेन आपसे ये पूछना चाहूंगी, एक जो हमें फिगर चाहिए जो 187 है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, 187 राइट, ये फिगर चाहिए ना आप लोगों को टू विन? क्या सना आपकी आवाज नहीं आ रही?
अच्छा, मैंने कहा एक, अच्छा उज़मा कारदार साहिबा ने भी हमें ज्वाइन किया। उज़मा कारदार साहिबा, आप मुझे सुन पा रही हैं? जी जी सना, बिल्कुल सुन पा रही हूँ। अच्छा उज़मा कारदार साहब, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। आप तो आप साबिक ही हो गई एमपीए भी और पीटीआई भी, लेकिन अब आपने जो राज अपने दिल से खोल के बता दिए हैं, अब ये बताएं, ये जो मामलात अब होने वाले हैं, अब ये जो आपने राज खोले हैं, ये क्या वही रविश पे चलेगा पंजाब या कोई जाग गया है पंजाब? जी सना, बहुत शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया। देखिए, हम जैसे जो लोग हैं वो सियासत में कोई और मकसद की वजह से नहीं आए थे, सिर्फ इसलिए आए थे कि हम चाहते थे कि इस मुल्क ने हमें इतना कुछ दिया है तो नाउ वी हैव टू गिव बैक टू द कंट्री। और इसमें कोई ना कोई सीट ना कोई पोजीशन, इसमें ये अल्लाह के काम होते हैं कि वो आपको अगर कोई सीट या पोजीशन देते हैं तो वो चाहते हैं कि आप कौम की खिदमत करें। अगर कभी दोबारा अल्लाह ने मौका दिया तो फिर जरूर आके करेंगे। इसलिए डिसीट होना या ये आगे पीछे होना कोई ऐसी बात नहीं है। मेरा जो पूरा टेन्योर था, मैंने बड़ी वफादारी के साथ अपनी पार्टी के साथ टाइम गुजारा था, लेकिन मुझे पार्टी से एक बड़े अफसोसनाक एक साजिश की वजह से निकाला गया। फिर भी मैंने 2 साल वफादारी से मैंने वक्त गुजारा, लेकिन पलट के इमरान खान ने एक सियासी डाई हार्ड नजरियाती कारकुन की तरफ नहीं देखा। तो इसलिए अगर मैंने छोड़ दी या पीटीआई ने, बल्कि मैं कहूँ पीटीआई ने मुझे छोड़ दिया है, तो ये एक उनका लॉस था। क्योंकि आप आज इर्द गिर्द देखें प्राइम मिनिस्टर एक्स के कोई उनका आपको नजरियाती ज्यादा लोग नजर नहीं आते हैं। ज्यादा वही लोग हैं जो कि इधर उधर से आए हुए हैं, जिनका अपना एजेंडा है, जो अपने उसमें। अब आप देखें, चौधरी परवेज इलाही के लिए इतना आसान नहीं होगा। मैंने बड़ा साथ दिया है चौधरी परवेज इलाही का, जब मुझे पार्टी ने निकाला था उन्होंने भी मेरा साथ दिया था। और मैं आपको हल्फिया कहती हूँ कि 3.5 साल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जब थे, उन्होंने कहा था कि कोई बुज़दार को ना हटाने की बात करे, जबकि 1.5 साल से चौधरी साहब कह रहे थे कि आप सीएम शिप जो है खुदारा उसको चेंज करें अगर आप चाहते हैं कि पंजाब आगे चले। तो पीटीआई किसी ने दिल से काफ लीग को पिछले 1.5 साल में नहीं माना, उल्टा सिर्फ बुरा भला का। आखिर में आप देखें कि जब परवेज इलाही साहब बहुत तंग पड़े तो उन्होंने जाके जरदारी के साथ हाथ मिला लिया और खैर सगाली की जो दुआएं हो गई, तब इमरान खान ब्लैकमेल हुए। तब उन्होंने जब देखा कि पंजाब मेरे हाथ से निकल रहा है तो उन्होंने कहा कि हाँ जी परवेज इलाही साहब आ जाए, मैं आपको सीएम शिप की मैं कैंडिडेट बनाता हूँ। आप मुझे बताएं ये कितनी गैर असूली सियासत थी। ये वो उन्होंने इनको ब्लैकमेल किया, इन्होंने उनको ब्लैकमेल किया, और ये चाहते हैं कि हम लोग जो है वो इस गैर असूली सियासत। अच्छा, मजीद ब्लैकमेलिंग चलती रहेगी उस्मा, क्योंकि आप जाहिर हिस्सा रही हैं पंजाब असेंबली का। मुझे ये बता दीजिए, अब कोई मजीद सरप्राइज आ सकता है? अब ये मामला लग तो रहा है कि 23 को वो होत ले लेंगे, उनके पास नंबर गेम हो गई है शायद, ठीक, लेकिन आपको लगता है अब ये जो आईबी के हवाले से इल्जाम लगा रहे हैं परवेज इलाही साहब, उसका परवेज इलाही साहब का आना, अब जाहिर है कि मैरिज ऑफ कन्वीनियंस, जैसे मैं समीना साहब से भी बात कर रही थी, हम यही बात कर रहे थे कि क्योंकि एक एंटी एस्टैब्लिशमेंट पोजीशन नहीं ली है काफ लीग ने, और ये जो इस वक्त इमरान खान साहब गुफ्तगू कर रहे हैं वो इनके मिजाज की गुफ्तगू नहीं है, तो ये तो एक है कॉन्ट्रडिक्शन दोनों में। लेकिन आगे जाके आपको लगता है कि आपके जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर्स हैं पंजाब असेंबली में, वो उनको सपोर्ट करेंगे या इनकी हिदायत पर अमल करेंगे, या इमरान खान साहब कोई मतलब आगे जाके कह देंगे कि फौरन डिसॉल्व कर दो पंजाब असेंबली? आपको लगता है ये होगा प्रॉब्लम या चलेगा मामला? देखिए, ये कोई भी दिल से इस वक्त परवेज इलाही को नहीं मानता। आप मुझसे लिखवा लें ये, क्योंकि ये पूरे 3 साल 4 साल कहते हैं 10 सीटों वाला जो है वो हम 170 लोग बैठे हुए, हमें से कोई इस काबिल नहीं था जिसको इमरान खान जो था अल्लाह की सीट देता। कोई दिल से नहीं मांगता, ये सिर्फ इसलिए उनको मानना पड़ रहा है क्योंकि उनको पता है कि ये 10 सीटें अगर इधर से उधर हो गई तो ये इनका मामला खटाई में पड़ जाएगा। सिर्फ ये इसके साथ ब्लैकमेल हो रहे हैं, कोई मोहब्बत नहीं इनको परवेज इलाही के साथ। आपको मैं यकीन से कहती हूँ कि आइंदा सना मैं बात करना चाहूंगी अपनी जी मैं आ रही हूँ आपके साथ। उन्होंने ये डिसाइड किया कि अगर वजीर आला परवेज इलाही साहब आएंगे तो बाकी कैबिनेट वही होगी जो पुरानी है। तो इनको सारों को अपनी वजारतें और अपने मुराद और अपनी चीजों की फिक्र ज्यादा पड़ी हुई है।
दैट इज व्हाई अदरवाइज ये गैर फिक्री इन्होंने इतनी ठीक है, ओके जी समीना साहबा, ओके लास्ट वर्ड फ्रॉम समीना साहबा जी। उस्मा ओके, लेट मी जस्ट गो टू समीना। तो आपको लग रहा है अपसेट तो नहीं होगा ना उस्मा, ये पड़ जाएंगे वोट इनको, ये बन जाएंगे सीएम? जी समीना। जी इंशाल्लाह सना आप 22 को देख लेंगे। और आप उस्मा बहुत अच्छी मेरी दोस्त हैं, तो इन्होंने कहा जो बात, तो ब्लैक मेलिंग तो देखिए लोटो ने नहीं की थी इमरान खान साहब को जब वो छोड़ रहे थे उनको। तो इनको लग रहा है कि परवेज इलाही साहब ब्लैकमेल कर रहे हैं इमरान खान साहब को, तो इनको वो याद नहीं, इन्होंने अभी कहा है कि मैं आऊंगी तो फिर मुल्क को ठीक करेंगे। मैं तो ये कौन सी जमात में आएंगी? पहले ये काफ लीग में थी, फिर ये पीटीआई में गई, अब ये नून लीग में गई हैं। तो जब ये आएंगी मुल्क को ठीक करने, तो कौन सी जमात को रिप्रेजेंट करेंगी? या ये आजाद आ जाएंगी? क्योंकि हालात जो हैं वो देख लीजिए कि ब्लैकमेलिंग शुरू लोटो ने की है, ब्लैकमेल करना शुरू लोटो ने किया। आप तो ब्लैकमेल नहीं होंगे ना, ये तो हो रही है, लेकिन आप ब्लैकमेल नहीं होंगी। आप परवेज इलाही साहब की मान रहे हैं, इमरान खान साहब और परवेज इलाही साहब ब्लैकमेल नहीं होंगे, ये बात क्लियर हो गई। और ये हुकूमत ऐसे चलेगी जैसे परवेज इलाही साहब चाहते हैं, ना जैसे इमरान खान साहब चाहते हैं, और फॉर्मर फर्स्ट लेडी का इसमें या गोगी टाइप का उसमें कोई अमल दखल नहीं होगा, राइट? इस पे हम खत्म करें। सना मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही है, मगर मैं ये बता दूं सना, चले अवाम ने वोट दे दिया है। उस्मा साहिबा को नोटिस में होना चाहिए कि अब ब्लैकमेल नहीं हो रहा कोई भी, अब अवाम ने वोट दे दिया है, अब सीटें विन कर गए हैं। तो लिहाजा अवाम ने वोट दिया है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को, लेकिन काफ लीग के बन रहे हैं वजीर आला। वोट दिया है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को, लेकिन पंजाब असेंबली के वजीर आला बन रहे हैं काफ लीग के परवेज इलाही साहब। और परवेज इलाही साहब और पीटीआई कितने अरसे साथ चलेगी, समीना खबर साहब ने हमें बता दिया है कि वो उनकी मान रहे हैं, यानी कि इमरान खान साहब मान रहे हैं, उनको गाइड कर रहे हैं परवेज इलाही साहब। अगर ये है, ऐसा ही है, तो फिर देखते हैं कि इतना चेंज होते हैं इमरान खान साहब। हमें इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अब कल।